लोकेश मुनि जी से भी बात की, कह रहे हैं कि भाई पहली बात तो ये कि जो आयोजन किया गया था जमीयत की तरफ से वो कोई धर्मों के ऊपर व्याख्या करने को तो था नहीं। हाँ ठीक है, प्रोग्राम तो ये था, सद्भावना का मंच था कि सब धर्म कैसे मिलकर एक साथ शांति प्यार मोहब्बत से भारत के अंदर रह सकते, इसीलिए आप तो बाकी धर्मों के लोगों को बुलाया। और वो कह रहे हैं हमारे सामने बैठ करके जब आप हिंदू धर्म की व्याख्या कर रहे हैं तो फिर हम भी बोलेंगे। और फिर उसमें फिर उनका ऐतराज ये है कि ये दिखाने की कोशिश की गई कि भाई इस्लाम अव्वल है, इस्लाम पहले है। और आपने, अब मैं बताता हूं कैसे, आपने ये कहा, जो अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए जो जितनी बात अभी आपने कही है कि मनु एक थे, ईश्वर के पहले पुत्र जो उतारे गए भारत में, जिनको आप आदम कहते हैं, सनातन धर्म में, हिंदू धर्म में उनको मनु कहा गया है। वो ओम की पूजा करते थे, आप अल्लाह की पूजा करते हैं, हम ओम ही की पूजा। चलिए ठीक, ये भी ठीक। लेकिन फिर आपने कहा कि बाकी भटक गए, हम नहीं भटके, मतलब बाकी गलत रास्ते चले गए, हम सही रास्ते चलते आ रहे थे, आप दूसरे गलत कहते हैं आप। मैंने ये नहीं कहा हम नहीं भटके, हम भटके हुए थे। हमने ये नहीं कहा हम भटके नहीं, हम भी भटके हुए थे। आपने 33 करोड़ बना रखे हैं देवी देवता, हमने 360 बना रखे थे। हम तो ये नहीं कहते कि हम भटके हुए। मैंने किसी के धर्म को बुरा नहीं किया कहा, मैंने तो ये बताया, मैं बहुत खुली हुई बात है, मेरी तकरीर है, जिसका जी चाहे इसमें, मैंने तो ये बताया कि सिर्फ वो लोग जो हमको भटका हुआ कहते हैं कि हमारा असल घर दूसरा था, हम भटक करके इस्लाम में आ गए, हमने अपने पूर्वजों को छोड़ दिया। मैंने सिर्फ इतनी बात कही कि हम अपने पूर्वज की चौखट पर बैठे हैं, उसके चरणों के ऊपर हमारा सर है, यानी मनु जिसको पूछते थे हम उसको पूछते थे। मनु का घर यही है, भारत ही में उतरे हैं वो। इसलिए मैं तो कोई बात नहीं कह रहा, मैं ये कह रहा हूं कि मनु यही के रहने वाले थे। अल्लाह अगर चाहता तो उनको अफ्रीका में उतार देता, स्विट्जरलैंड में उतार देता, अगर अमेरिका उस वक्त था तो अमेरिका में उतारे, मगर किसी जगह नहीं उतारा, भारत की धरती के ऊपर उनको उतारा। जिस घर में वो, जिस धरती पर वो उतरे, हम उसी धरती के ऊपर, हमारा शरीर भी है, हमारा अकीदा भी उसी धरती के ऊपर रहने वाले आदमी के ऊपर है, यानी मनु। और वो किसकी इबादत करते थे, यानी ओम, यानी अल्लाह। हम भी उसकी इबादत करते हैं। जो हमको ये कहते हैं कि अपने घर वापस हो जाओ, हमारा तो घर है। जो हमको ये कहते हैं अपने पूर्वजों की तरफ चले जाओ, हमारे तो पूर्वज भाई, हमारा भी पूर्वज भाई है, आपका पूर्वज भी है। हम उसी की इबादत करते हैं जिसकी इबादत मनु क्या करते हैं, दूसरे किसकी इबादत करते हैं, हमें उससे कोई सरोकार। फिर अभी वही भटके वाली बात पर मैं आता हूं। यहीं से बात ये शुरू हो रही है कि जैसा मैंने पहले कहा, भाई दूसरे को आप गलत साबित कर रहे हैं, आपका जो विश्वास है वो गलत है। आप बुद्ध को पूछते हैं, गलत है। जैसे आपने कहा कि हम 360 को पूछते थे, आप 33 करोड़ को पूछते हैं। भाई 33 करोड़ को पूछने वाले भी तो करोड़ों हैं मौलाना साहब, उनका विश्वास है। हम किसी के घर नहीं जाते कि तुमको भटका हुआ कहना तो गलत नहीं। हम कब कह रहे हैं भटका हुआ, आप बताइए, हम कब कह रहे हैं? हम ये कह रहे हैं कि हम पहले आपके साथ थे, भटके हुए थे हम, मैं कह रहा हूं हम ओम को नहीं मानते थे। जो हम इस धरती में रहते हैं और हम ओम को नहीं मान रहे थे। हमें रास्ता बतलाया ओम का एक ऐसे शख्स ने जो अरब के अंदर पैदा हुआ। उसने वही दीन दिया जो दीन हमारी इस भारत के अंदर ओम ने दिया था। कोई फर्क नहीं। आप इस बात को समझ नहीं रहे हैं, उन्होंने भी मेरी बात को नहीं समझा। जो चीज मनु ने इस धरती के अंदर बताई थी, हर नबी वही दीन को बताता रहा, यहां तक कि आखिरी नबी अरब में पैदा हुए, उन्होंने वही बताया जो लाख साल पहले या 50 लाख साल पहले या 1000, 10,000, 50,000 साल पहले इस भारत की धरती के अंदर मनु ने बताया। कोई नई बात दीन के अंदर नहीं है, यानी अकीदे के अंदर कोई नई बात नहीं है। हमने उसको पकड़ लिया, और पकड़ा किस तरीके पर कि भाई हम हिंदुस्तान में रहते हैं, ये वही अकीदा है, ये मनु का दिया हुआ अकीदा, हमने उसको अपने गले लगा लिया, सीने पर लगा लिया। हम एहतराम उनका करते हैं जिन्होंने हमें वो रास्ता बताया मनु का, यानी एक ओम का। हम उनको मोहम्मद रसूलुल्लाह मानते हैं और ओम को एक अल्लाह मानते हैं, और इसके अंदर कोई नई बात नहीं है। अगर हमारे अंदर इसमें यानी ये बात होती कि हम दूसरों को ये बात कहें, हम ये दावत देते कि आइए आप भी हमारे रास्ते के ऊपर जाइए, हम तो ये नहीं कह रहे हैं। हम किसी के घर नहीं जाते हैं, किसी को नहीं कहते। भाई जो जिस अकीदे को सही समझता है उस अकीदे के ऊपर कायम रहे।
انہوں نے تو آپ کو کہا ہے کہ آپ کے ساتھ شاسترات کریں گے. انہوں نے کہا میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ مجھے کوئی اگر سہالی دیتا ہے تو میں اسے مٹھائی نہیں کھلاتا ہوں. مجھے اگر کوئی گالی دیتا ہے میں اسے برا نہیں کہتا ہوں. وہ اکثر کہتے ہیں اپنے مذہب پر ہے مجھ سے. میں نے جتنی بات کہی ہے یہ میرا دین ہے, میں اس کے اوپر مرتا ہوں, میں اس کے اوپر زندہ رہتا ہوں. اس لیے میں اپنی بات کہتا ہوں. میں کسی کو نہیں بلاتا ہوں کہ وہ اپنے مذہب کو چھوڑ کر, دین کو چھوڑ کر میری اتباع کرے اور میرے دین کے. نہیں, میں نہیں کہتا ہوں. نہیں, وہی کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کل جو پریبھاشا کری ہے اس پر آپ ان کے ساتھ ڈیبیٹ کر لیں, بحث کر لیں. میں نہیں کرتا ہوں. اس سے کوئی کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتا ہے. ڈیبیٹ کرنے پر کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتا ہے. وہ اپنی بات کہتا ہے, میں اپنی بات کہوں گا. میں نے تو ایک بات صرف یہ کہی ہے کہ بھائی ہمیں یہ نہ کہو کہ ہم اپنے گھر واپس جائیں. ہم اپنی ڈیوڑی پر منو کے بیٹھے ہوئے ہیں. ہمیں یہ نہ کہو کہ ہم اپنے پوروج, ہمارا پوروج تو سب سے پہلے وہ جو آپ کا اپنا پوروج ہے جی منو, ہم منو کے گھر پر بیٹھے ہوئے ہیں. اس میں ایک بات اور کہی جا رہی ہے کل سے کہ آپ نے جیسے کہا کہ بھائی منو آپ کے بھی پوروج, ہمارے بھی پوروج. مطلب ایک جو آدمی آج مسلمان ہے اس کے بھی پوروج ہے, کوئی اور دھرم کا اس کے پوروج ہے. جو یہاں پیدا ہوا ہندوستان کی دھرتی پر اس کے پوروج بنو. چلیں ٹھیک, میں یہی کہتا ہوں. آپ ایک چیز کوئی اگر یہ کہتا ہے کہ جی چاہے تو اپنے پوروجوں کی طرف چلے جاؤ, اگر اس کا مطلب یہی ہے کہ جی چاہے کہ منو کی طرف چلے جاؤ, ہم تو منو کی چوکھٹ کے اوپر چل رہے ہیں. کہہ رہے ہیں کہ آپ اتنا پیچھے چلے گئے. ابھی تو جب یہاں اس دیش میں چرچا ہوتی ہے کہ بھئی جو مسلمان ہو گئے یا آج مسلمان ہیں وہ بھگوان رام کرشن شیو کو تو پہلے اپنا پوروج مانے, اس کے بعد منو کی بات. نہیں, ہم اس کو پوروج مانتے ہیں جس کو اللہ نے بنایا اپنے ہاتھ سے, جس کو اللہ نے روح اس کے اندر بھوکی, جس کو اللہ نے آسمان سے اتار کر بھارت کی دھرتی کے اوپر اتارا اور اس نے اللہ کے دین کو آگے پہنچایا. ہم اس کے پیروں کے اوپر اپنا سر رکھتے ہیں اور ہمارا ماننا ہے جو یہ کہہ رہا ہے وہ نبی ہے, اس کا ہر کہنا ہر کرنا صحیح ہے. اچھا, یہ آپ کو کیوں کہنے کی ضرورت پڑی؟ مجھے اس کے لیے کہنے کی ضرورت پڑی کہ مسلمان یہ سوچتا ہے کہ بھائی ہمیں کہہ رہے ہیں کہ گھر واپس جاؤں, کہاں جائیں؟ ہم کو کہہ رہے ہیں کہ اپنے پوروجوں کی طرح. کون پوروج ہے؟ ہم نے یہ بتایا کہ تمہارا پوروج آدم ہے, منو ہے. تم اس کی چوکھٹ کے اوپر سر رکھو اور یہ دیکھو کہ وہ کس کی عبادت کرتا تھا. ہمارا گھر وہی گھر ہے جو منو کا گھر ہے, ہماری چوکھٹ وہی ہے جو منو کی چوکھٹ ہے, یعنی حضرت آدم کی چوکھٹ ہے. ہم دنیا کو یہ کہتے ہیں, مسلمان کو, ہم کسی اور کو نہیں کہتے. ہم مسلمان کو یہ کہتے ہیں جو دھرم, جو عقیدہ, جو دین منو کا یعنی حضرت آدم کا تھا وہ ہمارا ہے. ہم اس عقیدے کو صحیح سمجھتے ہیں. مولانا صاحب, آپ مولانا ہیں, آپ دھرم کے جانکار ہیں, میں نہیں ہوں. جو ہمارے دیش میں لیکن جو باتیں ہوتی ہیں اس کو لے کر کے وہ کیول اتنی بھر تھیں کہ بھائی بھارت میں بسنے والے لوگ پہلے سے سناتن دھرم کو مانتے آ رہے تھے. بیچ میں بودھ دھرم بھی آیا تھا, اس کے بعد پھر جین دھرم بھی آیا, سکھزم بھی آیا, سب کچھ ہوا. وہ اس دھرتی کے پیدا ہوئے دھرم تھے. لیکن یہ جو فیکٹ ہے جو اتہاس کی کتابوں میں لکھا ہے وہ یہ کہ اسلام عرب سے آیا. میں آپ کی بات, آپ نے جو بات کی اسی بات کیول اتنی بھر ہوتی تھی کہ یہ مان لیا جائے کہ بھئی اسلام عرب سے آیا. اس کو ماننے والے ہمارے یہاں آج بہت ہیں, دنیا بھر میں کروڑوں لوگ ہیں, لیکن وہ ایک پوجا پدھتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ سارے سنسکار بدل گئے, سارے ریتی رواج بدل جائیں گے, کھان پان بدل جائے گا, کلچر بدل جائے گا, سنسکرتی بدل جائے گی. ایسا نہیں ہو سکتا. میں آپ سے, میری تقریر کے اندر کہیں اسلام کا لفظ نہیں ہے. میری تقریر کو آپ پھر سنیے, میں الف سے لے کر یا تک ہر جگہ دین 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 کہتا ہوں. آپ سے بھی دین کہنا ہوں. جو لوگ اسلام کا نام لیتے ہیں وہ اس کا جواب خود دیں گے. میں ایک دین کو جاننے والا آدمی ہوں. میں جب دین کہتا ہوں اس کا مطلب ہے عقیدہ. آپ سمجھتے ہیں عقیدے کو؟ عقیدہ کا مطلب وشواس. جی. دین کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نماز پڑھو, روزہ رکھو, حج کرو. یہ نہیں ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے ساتھ یا دوسرے ہندو کے ساتھ کیسے رہے. نہیں, دین کا مطلب ہے صرف عقیدہ عقیدہ عقیدہ. ٹھیک ہے. اس کا مطلب ہے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو آخری نبی کا عرب کے اندر عقیدہ تھا, دین تھا, وہ وہی عقیدہ تھا جو بھارت کی دھرتی کے اوپر آسمان سے منو لے کر کے آئے تھے. میں یہ بات کہہ رہا ہوں. میں کہیں یہ نہیں کہتا ہوں کہ اسلام جو وہاں سے آیا وہ منو نے اسلام دیا. غلط بات ہے. جو نہیں جانتے دین کو, دین کے الفاظ کو نہیں جانتے, اس کی گرمی کو نہیں جانتے, جو مذہبی اصطلاحات کو نہیں جانتے, وہ یہ بات کہیں گے اسلام اسلام اسلام. میں کہیں اسلام نہیں کہہ رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں دین دین دین, یعنی عقیدہ اور وشواس
وہ ہر نبی کا وہی عقیدہ اور اخلاص ہے، وہی دین ہے کہ جو آدم نے منو نے یہاں اتر کر کے دیا تھا، اس میں کوئی فرق آپ بس اتنا کہہ رہے ہیں کہ اگر پروفٹ محمد نے ایک ایشور کی ایک اللہ کی بات کی تو منو بھی وہی کہتے تھے. منو نے وہی کہا تھا، وہی شیس نبی نے کہا، وہی ادریس نبی نے کہا، وہی نوح نبی نے کہا، وہی ابراہیم نبی نے کہا، وہی ہود نبی نے کہا، وہی صالح نبی نے کہا، وہی شعیب نبی نے کہا، وہی موسیٰ نے کہا، وہی عیسیٰ نے کہا، اور وہی حضرت محمد نے کہا علیہ الصلوات والتسلیم. جی. اور جتنے پروفٹ باقی دھرموں میں ہوئے ہیں وہ میں نہیں جانتا ہوں انہوں نے کہاں سے لیا. اگر ان کے پاس کوئی نبی تھا تو اس نبی کی تعلیم یعنی ایک ایشور، ایک اوم، ایک اللہ کے سوا اگر کسی کا کوئی عقیدہ ہے وہ نبی کا عقیدہ نہیں ہے. یہ تو آج جو لوگ مندروں میں جا رہے ہیں یعنی بہت سوچی ہوئی عقیدہ ہے، وہ ان کا عقیدہ ہے، نبی کا دیا ہوا عقیدہ. ان سے کوئی اعتراض تو نہیں ہے آپ کو؟ ہمیں کیا اعتراض ہے؟ وہ جانے کہ ان کی زندگی ہے، موت کے بعد جو معاملہ میرے ساتھ ہوگا وہ میرے عمل کے اوپر. آپ ان کو غلط مانتے ہیں، بھٹکا ہوا مانتے میں نہیں کہتا ہوں بھٹکا ہوا یا صحیح ہے یا غلط ہے، میں نہیں کہتا. اس کا موجود دوسرا ہے. میں جب اپنے اور ان کے دین کا تقابل کسی جگہ کروں گا تو میں کہوں گا کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے. آپ تلنا نہیں کر رہے. آج کوئی تلنا نہیں ہے. وہ اپنی جگہ ٹھیک، آپ اپنی جگہ ٹھیک. اپنی جگہ جو جی چاہے کہیں، میں اپنی جگہ اپنے آپ کو ٹھیک سمجھتا ہوں. آپ یہ کہیں کہ میں کسی دوسرے کی برائی بیان نہیں، کل سے یہی سمجھا جا رہا ہے آپ دوسرے کی برائی ہی کر رہے ہیں. غلط ہے جو سمجھا جا رہا. میں آپ سے کہہ رہا ہوں، آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، کھل کر کہہ رہا ہوں، میں کسی کی برائی، میں صرف یہ کہتا ہوں کہ میرا دین کیا ہے. وہ وہی ہے جس کو آسمان سے لے کر بھارت کی اس دھرتی کے اوپر من اترے تھے. میرا دین وہی ہے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی عقیدہ، وہی وشواس اور وہی دین ہر نبی نے وہی دیا، کوئی انتر نہیں. دیکھیے یہ بات کل جو آپ نے کی شروعات دراصل پرسوں سے ہو گئی تھی. اس کی پرسوں جو آپ نے کل پوری بات کہی تھی، پرسوں آدھی کہی گئی تھی. پرسوں یہ کہا گیا تھا کہ بھائی اسلام جو ہے یا کہ جو پہلے پیغمبر ہیں وہ یہاں ہوئے، جو بھی آپ کہہ رہے ہیں. ہاں نہیں، اب وہ اسلام کا نام نہیں لینا چاہیے، یہ دین. ہم کہتے ہیں ایک ہے وشواس، ایک اس طریقے بہت سے بدلے ہوئے ہیں، اس کو شریعت کہا جاتا ہے. اس طرح اس کو تھوڑا کلیریفائی کرتے ہیں مولانا صاحب تاکہ جو لوگ آپ کو سن رہے ہیں. دیکھیے شریعت نام ہے ہم جو کام جو عبادتیں کرتے ہیں ان کا. حضرت آدم اور حموتی ان کی جو اولاد لڑکا لڑکی ایک ہی ماں باپ سے پیدا ہوئے، ان کے آپس میں شادی ہوتی تھی. ان کے دھرم کے اندر یہ شریعت ہے، ان کی شریعت کے اندر یہ جائز تھا. حضرت یوسف ایک نبی آئے ہیں، ان کی شریعت میں یہ جائز تھا کہ آدمی کو سجدہ کرے، چاہے وہ تعظیمی سجدہ ہو، یہ جائز تھا. یہ ان کی شریعت ہے. ایک اور شریعت کا قانون ہے روزہ رکھنا. آپ کے یہاں کچھ نہ کھانا ہے، ہمارے یہاں نہ کھانا نہ پینا ہے. ان کے یہاں روزے کے اندر نہ بولنا تھا، بالکل خاموش. یہ شریعتیں ہیں جو بدلتی رہتی ہیں، دین نہیں بدلا. ابتدا سے منو سے لے کر کے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک حرف دین کا نہیں بدلا. یا مطلب وشواس اور عقیدے کا، جس میں کوئی تبدیلی نہیں. وہ جو بدلتی سدلتی رہتی ہیں چیزیں، ہر نبی کی اپنے اصول اور شریعت ہے، اس کو کہا جاتا ہے شریعت. میں اس کو اسلام کہا جاتا ہے. میں کہیں اسلام کا نام نہیں لیتا، میں کہتا ہوں دین دین دین. دین ایک ہے ابتدا سے لے کر، یعنی منو سے لے کر حضرت محمد تک. اس دین میں کوئی انتر نہیں ہے. ایک ایشور میں ایک اللہ میں وشواس یہ منو سے چلا آ رہا ہے، جن کو آپ پہلا پیغمبر مانتے ہیں تب سے چلا آ رہا ہے. جو 7ویں شتابدی میں پروفٹ محمد نے دیا وہ اسلام تھا. وہ پھر آپ نے اسلام کہا وہ دین تھا. نہیں، جو پروفٹ محمد نے دیا انہوں نے تو پھر پورا طریقہ بتایا. انہوں نے دین دیا، عقیدہ. اس عقیدے کے علاوہ آدمی اپنی زندگی کیسے گزارے، اپنے اللہ کی عبادت کیسے کرے، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ کیسے رہے، اپنے پڑوسیوں کے ساتھ کیسے رہے، ایک آدمی دوسرے آدمی کے ساتھ یہ سب اسلام ہے. ٹھیک. وہ چیز جو وشواس اور عقیدے سے تعلق رکھتی ہے اس کو اصطلاح میں دین کہا جاتا. میری پوری تقریر کے اندر دین دین دین. میں یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ دین نام کس چیز کا ہے؟ دین عقیدے کا نام ہے. اسلام کے اندر تمام عقیدے، تمام عبادات، تمام رہن سہن، جو بھی ایک تمام بچھی ہوئی چیز ہے کہ انسان اپنا جیون کس طرح ویتیت کرے جس سے اس کا اللہ راضی ہو جائے، ان تمام چیزوں کو اپنے اندر لیے ہوئے اسلام ہے. یہ بدلتی رہی ہیں لیکن عقیدہ اور دین کبھی نہیں بدلا.
اچھا اگر پہلے جو ایشور کی سنتان جو بھارت میں پیدا ہوئے بھارت کی دھرتی پر وہ منو تھے یا فرسٹ پروفیٹ تھے پہلے پیغمبر تھے چلیں ٹھیک ایشور اب اس کو وہ ہے کہ لم یلد ولم یولد. بہت باریکی میں جائیں گے تو ٹیکنیکل ہو جائے گا بہت زیادہ. دین کے بارے میں جب بات کریں گے باریکی میں جائیں گے. اچھا چلیے ٹھیک منو جو ہوئے ان کو آپ آدم کہتے ہیں وہ ہوئے تو کل مجھ سے کسی نے پوچھا سوشل میڈیا پر کہ اس کا کیا مولانا صاحب یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پھر تو پوری دنیا میں کیونکہ پھر تو سرشٹی کی شروعات وہیں سے ہوئی انسان وہیں سے پیدا ہوا تو وہیں سے شروعات ہوئی پوری دنیا مسلمان ہے نہ مسلمان نہیں ہے پوری دنیا جو ان کے راستے پر چلے گا اس کو ہدایت کے راستے پر چلانے کے لیے انہوں نے ایک عقیدہ دیا تھا دین جس کو میں کہتا ہوں اور وہ یہ چاہتے تھے اور ہر نبی یہ چاہتا ہے کہ اللہ کے پاس اس کی قربت اس کی رحمت حاصل کرنے کے لیے اسے ایک اللہ ایک اوم کو ماننا ہوگا. جب منو مر گئے چلے گئے کتنے دن جیے اس کو اللہ ہی جانتا ہے. ان کے بعد ان کی اولاد 10 20 100 50 پیڑھیوں کے بعد وہ بھی دائیں بائیں ہونے لگی تو اللہ نے دوسرا نبی بھیج دیا آسمان سے نہیں انہیں میں پیدا کیا. ان کا نام ہے شیش. وہ بھی کہا جاتا ہے کہ ہندوستانی میں ان کی قبر ہے اجودھیا کے اندر. آج بھی دنیا جانتی ہے کہ یہ شیش کی قبر ہے. یہ دوسرے نبی تھے. وہ وہی چراغ جلایا انہوں نے جو باپ نے چلایا تھا وہی ایک ایشور ایک اوم ایک اللہ. اس کے بعد اپنے بھائیوں کو وہ پیغام دے کر کے جب ان کی موت آئی وہ چلے گئے. پھر 10 20 100 50 پیڑھیوں کے بعد دائیں بائیں ہونے لگے. اللہ نے تیسرا نبی بھیج دیا ادریس ان کا نام ہے جی. انہوں نے وہی اپنا چراغ نہیں جلایا ہر ایک وہی چراغ جلا رہا ہے جو دادا چلا کر کے گئے. وہ چلے گئے پھر 10 20 25 50 پیڑھیوں کے بعد دائیں بائیں لوگ ہونے لگے. اللہ نے منی وہی حضرت نوح ان کو بھیج دیا. انہوں نے وہی چراغ جلایا. ایک طوفان آیا ساری دنیا ختم ہو گئی. پھر دنیا شروع ہوئی. ان کے 3 بیٹے تھے حام سام یافس. ان سے پھر اولاد چلی دنیا دوبارہ دنیا آباد مگر چراغ انہوں نے وہی جلایا جو پردادا کا چلایا وہ چراغ. پھر آدم ابراہیم آئے اور پھر اس کے بعد بہت آخر میں ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے اپنا کوئی چراغ دین اور عقیدے میں نہیں جلایا. وہی چراغ جو بھارت کی دھرتی کے اوپر منو نے چلایا تھا وہی چراغ چلایا. اس لیے سارے انبیاء جتنے بھی رسول ہیں نبی ہیں سب کو جو راستہ نکلتا ہے جو وہ بتاتے ہیں اللہ کی مخلوق کو وہ وہی راستہ ہے جس کا چراغ سب سے پہلے بھارت کی دھرتی کے اندر منو نے جلایا ہے. مولانا صاحب اب جو پروفٹ آتے ہیں نبی آتے ہیں ان کو ہندو دھرم میں اوتار بھی کہتے ہیں تو وہ جو اوتار آتے ہیں وہ ایسا تو نہیں ہے کہ وہ کوئی آدھار کارڈ دیکھ کر تو آتے نہیں کہ بھائی یہ مسلمان ہے کرسچن ہے کہ سکھ ہے. وہ تو پوری انسانیت کے لیے آتے ہیں. تو ایسے ہی جیسے آپ نے بھی ایک لمبی جو اسلام کی ہسٹری میں جو لسٹ ہے وہ آپ نے بتائی کہ یہ پروفٹ آئے یہ ان کے بعد ہی آئے. ایسے ہی باقی دھرموں میں بہت سارے لوگ ہیں. لوگ جیزس کو پروفٹ مانتے ہیں. گرو نانک دیو جی کو پروفٹ مانا جاتا ہے. بدھ کو پروفٹ مانا جاتا ہے. ایسے ہی رام کرشن شیو سب کو شنکر مانا جاتا ہے. مہاویر جو ہیں وہ بھگوان نہیں مانتے لوگ ان کو مانتے ہیں ہمارے بیچ میں ہم کو راستہ دکھانے آئے تھے. تو پھر ایسے ہی پھر تو ہونا یہ چاہیے کہ جتنے پروفٹ ہیں ہر دھرم کا ویکتی سب کو مانے. نہیں یہ چیز نہیں ہے. دیکھیے ہمارا عقیدہ ہے کہ دنیا میں جو بھی نبی اللہ نے بھیجا آیا نہیں ہے کوئی اللہ نے بھیجا ہے اس کو ایک ہی عقیدہ دے کر کے بھیجا ہے کہ اللہ ایک ہے اس کا کوئی شریک نہیں. اگر دنیا کے اندر کوئی آدمی اس کے خلاف یہ کہتا ہے مجھے پوجو یا اس کو پوجو یا سورج کو پوجو یا چاند کو پوجو اس کا مطلب یہ کہ وہ نبی نہیں ہے. نبی کی تعلیم ایک ہی ہے جس اللہ نے بھیجا ہے اس اللہ کو پوجو. نبی ہو دنیا کے اندر اور جس کا نبی ہے اس کے خلاف کسی اور کو پوجنے کی دعوت دے ہو نہیں سکتا کہ ایسا ہو. بہت ایشوری باتیں ہوں گی. میں آپ کو تھوڑی دنیاوی باتوں میں لانا چاہتا ہوں ہمارے ویورز کے لیے بھی. میں دنیا کا آدمی نہیں ہوں میں سیاسی آدمی ہوں. میں جانتا ہوں دیکھیے میں تو جس دن سے آنکھ کھولی ہے آج تک 81 سال میری عمر ہے میں دنیا کو نہیں جانتا ہوں. میں تو جو پڑھتا ہوں جو پڑھاتا ہوں وہی جانتا ہوں.
मैं तो अब वहां से शुरू करता हूं जो आपने कहा की बात या सियासत की बात न लीजिए। नहीं, सियासत की नहीं, लेकिन जैसा आपने कहा कि कल ये बातें कहने की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि लोग कहते हैं मुसलमानों से कि भाई तुमको घर वापस भेजना है, तुमको वापस, हमारा घर है, हम तो अपनी चौखट पर बैठे हुए। ये बात कौन कहता है? ये बात अक्सर आरएसएस की तरफ से कही जाती है, मैं आरएसएस से जुड़े जो लोग हैं वो इस बात को कहते हैं। मैं समझता हूं कि वो दीन को नहीं जानते, अपने दीन को भी नहीं, वो चाहे आरएसएस के चाहे गैर आरएसएस नहीं। अब इसका क्या मतलब? घर वापसी की बातें शुरू हुई थी पिछले कुछ सालों में, और आपने कल जो शब्द इस्तेमाल किया उसको लेकर के भी कंट्रोवर्सी हुई। आपने कहा, जैसा भी आप कह रहे थे, वो नहीं समझते अपने धर्म को, कल आपने शब्द इस्तेमाल किया था जाहिल है, तो लोगों ने कहा आप सीधे सीधे मोहन भागवत को सरसंघचालक जो आरएसएस है उनको जाहिल कह रहे हैं। नहीं, मैंने तो उनको कहा कि पढ़े लिखे आदमी हैं, मैंने तो मेरे अल्फाज जो वहां हैं, समझदार आदमी हैं, बड़े पढ़े लिखे आदमी हैं। जाहिल का लफ्ज ये हिंदुस्तान की जबान के अंदर खराब है, अरबी जबान के अंदर जाहिल का लफ्ज है न जानने वाले। हमारी उर्दू, मैं इसीलिए कहता हूं कि वो जो मुनि थे, क्या नाम था उनका, जो चले गए लोकेश मुनि, वो मेरी जबान को समझ नहीं सके कि मैं क्या कह रहा हूं, इसलिए कि मैं जो उर्दू बोलता हूं उस उर्दू के अंदर बहुत से शब्द फारसी के होते हैं, बहुत से शब्द अरबी के होते हैं, उसको आम आदमी नहीं समझ पाता है। मेरा ख्याल है कि वो नहीं समझे, अनजान न जानने वाला आदमी, इसका मतलब ये है कि वो नहीं जानते। मैं उनको जाहिल नहीं, मैं तो, मेरी उनसे मुलाकात हुई, वो शरीफ आदमी है, अपने मिजाज के एतबार से अच्छे आदमी हैं, बहुत पढ़े लिखे आदमी हैं, लेकिन वो अगर ये कहते हैं अपने, इसका मतलब ये कि वो नहीं जानते। हमारे पूर्वज तो मनु हैं, वो सबसे पहले भी पूर्व है, हमारा सर उन्हीं की चौखट के ऊपर रखा हुआ है। वो कहते हैं कि एक कौम की इबादत वो खुद करते थे, हमको कहते हैं हम उसी की इबादत करते हैं, उसके सिवा किसी की इबादत नहीं करते। ये आपके अधिवेशन में ये कहा गया कि हमारी आरएसएस से कोई दुश्मनी नहीं है, कोई जाति दुश्मनी नहीं है, हमारे मनभेद भी नहीं है, हमारे बस मतभेद है। ये भी कहा गया कि हम दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहते हैं, सामने से भी दोस्ती का हाथ मिला हूं उनसे 10 मिनट का वक्त, उन्हीं को जाहिल कह दिया। नहीं, मैं उन्हें जाहिल नहीं, मैं तो बार बार मेरी तकरीर को आपसे, मैंने कहा पढ़े लिखे आदमी है, वो भी ये कहते हैं कि हम अपने पूर्वजों की तरफ जाएं। हमारे पूर्वज तो मनु हैं, और कौन है हमारा पूर्वज? मैंने उनको कहा कि वो जाहिल है। बताइए, आप मेरी तकरीर को सुनिए, मैंने अगर कहा हो कि संचालक जी जाहिल है तो मैं गुनाहगार हूं, मैंने नहीं कहा। तो आपने कहा घर वापसी की बात करने वाले, घर वापसी उन्होंने करते घर वापसी नहीं, उन्होंने घर वापसी की बात नहीं की, उन्होंने तो पूर्वजों की बात की है। आप किसी बात, दो चीजों को इकट्ठा मिला रहे हैं आप। जो घर वापसी की वो नहीं जानते, वो जाहिल है। मैंने मोहन भागवत जी ने घर वापसी की बात नहीं की, वो ये कहा अपने पूर्वजों की तरफ जाए, मैंने तो नहीं कहा जाहिल है। ये तो दुनिया आजकल जमाना है आपके इस टेलीविजन का, आप जो चाहें किसी के ऊपर लगा दें। ये बड़ा अच्छा हुआ आपने मुझसे पूछा, मैं कहता हूं मैंने नहीं कहा मोहन भागवत जी के लिए कि वो जाहिल है। कह रहे हैं लोग, अपनी उड़ा रहे हैं बेसर ऊपर की, वो खलील खां बगैर पर की फाख्ता उड़ाया करते थे, ऐसे ही वो भी उड़ा रहे हैं। अच्छा हुआ आपने पूछ लिया। मैंने घर वापसी की बात करने वालों के लिए कहा, मैंने मोहन भागवत जी के बारे में ये नहीं कहा कि वो जाहिल है। ये क्या बात आप करते हैं, अजीब व गरीब बात है। मेरी कल से चर्चा चल रही है। अच्छा वो आपने पूछ लिया, मैंने आपसे, फिर आपने क्लैरिफाई किया इस बात को। अब यही बात पूर्वज वाली बात पर कि ये मनु से लेकर के प्रॉफेट मोहम्मद तक के बीच में, बीच में भी तो जिंदगी गुजरी है ना, ये है हजारों जितने भी वर्ष वो रहे हैं, तो फिर वो कौन हुए हम सबके, वो कौन हुए आज इस धरती पर जीने वाले? वो भी हमारे बाप है। अब यहां से लाता हूं, इल्जाम ये है, जो अक्सर की बहस है ही इसलिए, वरना ये बहस ही ना हो। जो लोग आज जिनको आप कह रहे हैं घर वापसी करने वाले जो कहते हैं, वो ये कहते हैं कि भाई जो आज किसी दूसरे धर्म को मानने लगे हैं, वो ये मान लें कि भाई हम पहले हम इन्हीं के औलाद थे, हम इन्हीं के संतानें हैं, तो खत्म हो जाएगी। कहते हैं, इसका कौन इनकार कर सकता है? लगाए बाप पे कैसे हो गई औलाद? अरे भाई हिंदुस्तान के अंदर 20 करोड़ मुसलमान है, ये सब उन्हीं बाप दादा की औलाद है जो इस्लाम को नहीं मानते थे। अल्लाह ने हमें तौफीक दी कि हमने आखिरी नबी की बात हम तक पहुंची, हमारे दिलों के अंदर बैठ गई, हमने उसकी बात को कबूल कर लिया। उन्होंने कहा कि दीन ये है, हमने जब उसको देखा तो वही दीन बता रहे हैं जो मनु का दीन था, हम उसी के ऊपर चले गए। हमने अपने सबसे पहले पूर्वज के चरणों के ऊपर अपना सर रख दिया। इसमें क्या बात है? हम उनको बुरा नहीं कहते। हमारा बाप चाहे कोई भी अकीदा हो, इस्लाम की तालीम यह है कि अपने माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करो, चाहे उनका अकीदा कुछ भी हो। इसलिए हम उनको कैसे बुरा भला कहेंगे? हम नहीं बुरा भला कहते। ये कह देना किसी को कि भाई ये जानता नहीं है, ये बुरा भला नहीं है। ठीक,
बहुत साहब जो आप के प्रस्ताव पास हुए हैं उस पर मैं आता हूं कुछ अब बात। आप प्रस्ताव के बारे में मुझसे न पूछें, जो वो है मौलाना महमूद साहब। एक दो मोटी बातें ज्यादा नहीं। जैसे इसमें आप लोगों ने इस पर चर्चा की थी और ये प्रस्ताव में भी आया कि देश में नफरत बढ़ रही है और इस्लामोफोबिया बढ़ रहा है, इसको रोकना होगा और इसके लिए आपने मीडिया को भी काफी हद तक जिम्मेदार माना है। तो ये तो मेरी फिर ये जिम्मेदारी है कि मैं इस बात पर भी आपकी बात सामने रखूं। तो इस्लामोफोबिया को लेकर पूरी दुनिया में एक बहस चल रही है कि लोग इस्लाम से डरा रहे हैं या इस्लाम लोगों को डरा रहा है। नहीं, इस्लाम लोगों को नहीं डराता। हम तो लोगों को कहते हैं आओ जन्नत की तरफ आओ, अल्लाह की रहमत की तरफ आओ। अल्लाह की रहमत इस तरह मिलेगी कि एक अल्लाह की इबादत करो, किसी को तकलीफ मत पहुंचाओ, किसी पड़ोसी को मत सताओ। जो तुम्हें गाली देता है तुम उसको सुहाली दो, जो तुम्हें नहीं देता है तुम उसको दो, जो परेशान है उसकी परेशानी को अपने सर के ऊपर लो। लोगों ने इस्लाम को पढ़ा ही नहीं, इस्लाम को जानते ही नहीं। मैं अगर ये कह दूंगा कि न जानते हैं, जाहिल है, तो आप कहेंगे तुमने जाहिल कह दिया। मैं कहता हूं जाहिल का मतलब है कि जानते ही नहीं इस्लाम को। अगर इस्लाम की तालीमात को देखें, अल्लाह के नबी की तालीमात को देखें, उसकी जिंदगी को देखें, तो उन्हें पता चलेगा कि इस्लाम किस चीज की तालीम देता है। इस्लाम तो ऐसे रख रखाव, रहन सहन और अल्लाह के सामने इस तरह रोने और अल्लाह से भीख मांगने की तालीम देता है कि उससे अच्छा कोई दूसरा मजहब ऐसा नहीं हो सकता जो ऐसी जिंदगी गुजारने की तालीम देगा। लेकिन आप पढ़िए तो इस्लाम को, देखिए तो बदकिस्मती हमारी है कि हम अपने अमल और अपने किरदार से इस्लाम की सही तस्वीर दुनिया के सामने नहीं पे। ये हमारा कसूर है, हम उसको जानते हैं, लेकिन इस्लाम की तालीमात तो खराब नहीं है। हम अपना कसूर मानते हैं, हम अपनी जिंदगी की यानी सही तस्वीर इस्लाम की जैसी हमें या मुसलमान को पेश करनी चाहिए थी दुनिया के सामने, हम नहीं पेश कर पा रहे हैं। यह हमारा अपना कसूर, हमारी अपनी जहालत है, बदकिस्मती है हमारी। और नहीं, इस्लाम के अंदर कोई चीज नहीं है। इस्लाम के अंदर अगर कोई चीज होती तो रसूलुल्लाह के कुल 23 साल की जिंदगी के अंदर सारी दुनिया के अंदर इनकलाब कैसे पैदा हो जाता। ये अकल से सोचने की बात है। वो नबी जो 8 साल पहले तन्हा एक अबू बकर के साथ हिजरत करके मदीना मुनव्वरा में आया था, जब मुआहिदे के खिलाफ वर्जी मक्के वालों ने की है, 8 साल के बाद मर्द सिर्फ 10,000 की फौज लेकर के पहुंचा और चुटकी बजाते बजाते मक्के को फतह कर लिया। ये जो इस्लाम जंगल की आग की तरह फैल रहा है, ये मुसलमानों के अपने किरदार से हमारा किरदार खराब है, इसलिए ये हमारा कसूर है। हम इस्लाम की सही तस्वीर नहीं पेश कर पा रहे हैं। वरना इस्लाम के अंदर कोई आयब और बुरी चीज नहीं है। इस्लाम की तालीमात तो बड़ी पाकीज़ा तालीमात है। लोग कहते हैं कि इस्लाम जो है वो तलवार की जोर पर फैला, जोर से गलत है। इस्लाम कभी तलवार नहीं, अखलाक के जोर से फैला है इस्लाम तलवार के जोर से नहीं बोला। कोई कह नहीं सकता, बता नहीं सकता। तालीम दे के कहां तालीम तलवार की जोर से, कहां हमने तलवार किसी की गर्दन पर रख कर या इस्लाम को कबूल करो वरना सरकार। अगर इस तरह किसी ने किसी को मुसलमान बनाया है, कभी वो मुसलमान बन ही नहीं सकता, नहीं हो सकता। मैंने तो कल अपनी तकरीर में भी कहा, जबरदस्ती मुसलमान को गैर मुस्लिम कम्युनिस्टों ने बनाया। वहां कज़ाकिस्तान को खत्म कर दिया, तुर्कमानिस्तान को खत्म कर दिया, ताजिकिस्तान को खत्म कर दिया, उज़्बेकिस्तान को बुलडोजर चला दिए, मस्जिदों के ऊपर सब कुछ खत्म हो गया। लेकिन 90 साल की कोशिश के बाद जब कम्युनिज्म टूटा तो फिर मस्जिदों से वही आवाज आने लगी जिनको समझ रहे थे कि खत्म हो गया, वो फिर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह और अल्लाहु अकबर। कभी खत्म नहीं होता दीन। दीन तो नाम है दिल से किसी चीज को कबूल कर लेने का। जब तक दिल से कबूल नहीं किया जाएगा, न उसे मुसलमान कहा जाएगा, न उसे गैर मुस्लिम कहा जाएगा। जी, अब जैसा आपने कहा कि इस्लाम की सही तस्वीर या उसकी सही जो नसीहतें हैं वो अगर नहीं पहुंचा पा रहा कोई, तो कमी वहां पर हमारी कमी है। तो फिर इस्लामोफोबिया के लिए किसको जिम्मेदार माने? मैं ये बहुत दुश्मन है इस्लाम के, जो इस्लाम की गलत तस्वीर, उन्हें डर लगता है कि अगर हम इस्लाम के खिलाफ गलत प्रोपेगेंडा नहीं करेंगे तो कहीं हमारे मुल्कों के अंदर इस्लाम ही इस्लाम ना आ जाए। इस प्रोपेगेंडे के बावजूद भी मैं कहता हूं कि बरतानिया के अंदर और अमेरिका के अंदर सबसे ज्यादा कबूल लोग इस्लाम को करते हैं, मर्द भी और औरतें भी। इसके बावजूद इस पर, और अगर ये प्रोपेगेंडा ना हो दुनिया के अंदर तो इस्लाम से बड़ा फैलने वाला दुनिया के अंदर कोई मुल्क नहीं। मौलाना साहब, क्योंकि हम बात कर रहे हैं तो मैं ये मेरे मन में भी सवाल है, मैं आपसे पूछता हूं। लोग ये कई बार बात करते हैं जब धर्म की बात होती है कि
اسلام کے بارے میں ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ یہ جب بھی ہم کوئی غلط گھٹنا ہوتی دیکھتے ہیں، مان لیجیے آتنکوادی گھٹناؤں کے ساتھ جب جوڑ کر کے دیکھا جاتا ہے کہ بھائی یہ لوگ اسلام کو سمجھے نہیں، یا یہ اسلام یہ اصلی اسلام کو ماننے والے نہیں ہیں جو ایسا کام کر رہے ہیں، تو پھر اصلی اسلام کو ماننے والے کون ہیں؟ میرے سامنے بیٹھے مولانا صاحب مانتے ہیں اسلام کو، مان لیتا ہوں۔ اب اسلام کے نام پر جتنی ریاستیں بنی وہی تو ہمارے سامنے ماڈل ہو سکتا ہے نا، تو کیا افغانستان ماڈل ہے ہمارا؟ کیا اسلام کا ماڈل اسٹیٹ؟ ہمارا ماڈل اللہ کا نبی اور اس کے صحابہ ہیں۔ آپ سمجھیں اس بات، جو اللہ کے نبی نے کیا وہ صحیح ہے، وہ اللہ کے حکم سے کیا، بغیر کسی واسطے کے اللہ کے نبی سے دین کو صحابہ نے سیکھا جو ان کے ہاتھ کے اوپر ایمان لائے، وہ اصل ماڈل ہے۔ اگر کوئی اس کے مطابق رہتی دنیا تک قیامت تک کام کرے گا، صحابہ یہ کرتے تھے، اللہ کے نبی محمد نے یہ فرمایا، اس کے سامنے ہمارا سر جھکا ہوا ہے۔ اگر ہم کوئی کام کرتے ہیں اسلام کا نام لے کر کرتے ہیں اور وہ اللہ کے نبی کی تعلیم کے خلاف ہے، یا صحابہ نے جنہوں نے دین کو بغیر واسطے کے رسول اللہ سے لیا ہے ان کی سمجھ اور تعلیم کے خلاف ہے، وہ اسلام نہیں ہے۔ ہم 10 مرتبہ نہیں 1000 مرتبہ کہیں کہ یہ اسلام ہے، یہ اسلام ہے، یہ اسلام نہیں ہے۔ نہیں، میں تو پھر جو دکھ رہا ہے اسی کی بات کروں۔ افغانستان میں جو ہو رہا ہے، بچوں کو نہ پڑھنے دینے جانے دینا، نوکری نہ کرنے دینا، باہر نہ نکلنے دینا، نہیں، ہم اس کی تائید میں نہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ بچیوں کو تعلیم دینی چاہیے، دنیا کی بھی اور دین کی بھی تعلیم دینی چاہیے۔ اگر یہ تعلیم نہیں ہوگی تو وہ ماں جو بے پڑھی لکھی ہے وہ اپنے بچوں کو، جن کی تعلیم پر انہیں بھی اختلاف نہیں ہے، ان بچوں کو سکھا نہیں سکتی، پڑھا نہیں سکتی، ٹیوٹر نہیں بن سکتی ان کے لیے، اس کے پاس علم کی کوئی قدر نہیں ہوگی۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام جن چیزوں سے منع کرتا ہے، بے حیائی، بے پردگی، مخلوط تعلیم، مردوں کے ساتھ جوان لڑکی اور جوان لڑکیوں کا ایک ساتھ رہنا بے محابہ، اس سے عفت، پاک دامنی اور حیا ختم ہو جاتی ہے۔ صحیح ہے، الگ اسکول بننے چاہیے، الگ اسکول کے اندر الگ تعلیم دینی چاہیے، اختلاط مردوں کے ساتھ، ان تمام قیود کے ساتھ وہ مدرسوں کو کھولیں، اسکولوں کو کھولیں، اس کے اندر کیا حرج ہے؟ ہم اس کے مخالف ہیں کہ لڑکیوں کو بالکل جاہل بنا کر کے رکھا جائے، ہم اس کی تائید نہیں کرتے، نہ اسلام اس کی تائید کرتا ہے۔ اللہ کے نبی جس طرح مردوں کو سکھلاتے تھے اسی طرح عورتیں کسی گھر میں جمع ہو جاتی تھیں، وہاں تشریف لے جاتے تھے اور جا کر کے انہیں دین سکھلایا کرتے تھے، اس وقت یہی تعلیم دیا کرتے تھے۔ ایسا بھی ہوا ہے کہ لاؤڈ اسپیکر تو تھے نہیں، مرد عید کی نماز کے اندر ہزاروں ہیں اور ہزاروں عورتیں ہیں جو پیچھے بیٹھی ہوئی ہیں۔ اللہ کے نبی نے پہلے دین ان کو سکھلایا مردوں کو، پھر اس کے بعد آپ وہاں سے اٹھے عورتوں کی طرف چلے گئے اور ان کو پھر دین کی تعلیم دی اور سکھلایا۔ اس لیے دین، دنیا کا اور دین کی تعلیم سے لوگوں کو ہٹا دینا، چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ عورت ہو، یہ کوئی سمجھ میں نہیں۔ مولانا صاحب، دین کی تعلیم تو چلے ٹھیک، اچھی بات ہے، دنیا کی تعلیم، لیکن دنیا کی تعلیم میں آپ جیسے کو ایجوکیشن کے خلاف ہیں کہ لڑکا لڑکی جو ہے ساتھ میں بیٹھ کر پڑھیں، ایک کلاس میں پڑھیں، یہ بات آپ نے کہی بھی ہے، تو پھر بعد میں دنیا میں نکل کر رہنا تو سب کو ایک ہی ساتھ ہے۔ آج ہمارے یہاں پر لڑکی جو بھارت کی بیٹی ہے تو فائٹر جیٹ اڑا رہی ہے، نہیں وہ ٹھیک ہے، لیکن فائٹر جیٹ اور مسلمان لڑکی اڑا رہی ہے۔ ہاں میں کہتا ہوں، لیکن اس کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر فائٹر جیٹ اڑانے، ان کو تعلیم تو دو پہلے، میں کہتا ہوں کہ تعلیم دو، تعلیم دینے والی عورتیں ہونی چاہیے، تعلیم لینے والی عورتیں ہونی چاہیے۔ تعلیم کے بہت سے مواقع ہیں کام کرنے کے ایسے کہ جہاں عورتیں نہیں۔ اب مان لیجیے بینک کا مسئلہ ہے، میرے پیسے بینک کے اندر ہیں، میری بہن کے پیسے بھی بینک کے اندر ہیں، اگر عورت نہیں ہے وہاں کاؤنٹر کے اوپر تو میری بہن کو جاتے ہوئے 10 مرتبہ یہ سوچے گی کہ میں اس اجنبی مرد کے سامنے کیا۔ آپ عورتوں کے لیے الگ کاؤنٹر بنائیے، مثال کے طریقے پر وہاں عورتیں بیٹھیں، عورتیں جائیں اور ان سے بات کریں۔ یہ جھجک تو ختم ہونی چاہیے نا، کیوں ایک عورت آدمی کے سامنے نہیں جا سکتی؟ نہیں، یہ اسلامی تعلیم ہے، اب ورنہ تو اس سے بے حیائی پیدا ہوگی، بے حیائی بڑھے گی۔ وہ یہ چیز ہے کہ اسلام اس سے منع کرتا ہے، کسی اجنبی مرد کے ساتھ اجنبی عورت کا اختلاط یہ ماحول کو خراب کرنے والی چیز ہے، اس سے معاملات برباد ہوتے ہیں، شادی بیاہ کے رشتے ٹوٹتے ہیں، ماں باپ کی عزت و ناموس کے اوپر لوگ مر جاتے ہیں، لوگ پھندے دے کر کے مار دیتے ہیں اپنی لڑکیوں کو۔ اس سے بچا کر کے امن و امان، عفت و پاک دامنی بہت بڑا میدان ہے، آپ لڑکیوں کو سکھائیے، لڑکیوں کے لیے الگ کاؤنٹر طرح طرح کے بنائیے، وہاں لڑکیاں بیٹھے رہیں، عورتیں بیٹھی رہیں، یہ جائیں جا کر کے ان سے بات کریں۔
इस लोग कहते हैं रूढ़िवादी सोच है, ये पुराने जमाने की सोच है, आज ये बदल चुकी है। देखिए मैं कहता हूं आज भी दुनिया के अंदर मसाइल पैदा होते हैं। आप अखबारात को पढ़िए, रोज आना बच्चियों के नामूस लूटता है और वो मर जाती हैं, उनको कत्ल कर दिया जाता है। अमन और अमान को अगर आपको कायम करना है तो आपको इफ्फत और पाकदामनी और हया और शर्म के अंदर दरमियान में दीवार खड़ी करनी होगी, वरना इसी तरह बर्बादी होती रहेगी। और फिर इन्हीं बातों को लोग आगे कोट करके कहते हैं कि फिर इस्लाम को खराब रोशनी में दिखाने को बताया जाता है कि ये कहा कि इसके महिलाओं को दबाया जाता है, इस्लाम महिलाओं के हक मारे जाते हैं। ना ये हक, अब महिला का ये हक नहीं है कि वो दूसरे गोद में जाकर के बैठ जाए। महिला का हक ये है कि वो महिला रहते हुए अपनी पाकदामनी और इफ्फत की हिफाजत करते हुए अपनी दुनिया को आबाद करे, ये है महिला। लेकिन ये सारी पाबंदियां और सारे नियम जो है वो औरतों के लिए ही नहीं, नहीं मर्दों के लिए भी है। मर्दों के लिए नियम है कि चलो तो आंख नीची करके चलो, किसी अजनबी औरत के मुंह की तरफ मत देखो, बात करो तो अजनबी औरत से बात मत करो, हया और शर्म के साथ बात करो। ये क्या बात है कि सिर्फ औरत के लिए यही चीज है? क्या औरतों के लिए तो कोई कानून बना दिया गया या मर्दों के लिए कानून बना दिया गया, औरतों को उसका पाबंद नहीं किया? औरतों के लिए कानून बना दिया गया, औरत के लिए तो ये बना दिया गया कि वो चाहे नंगी रहे, चाहे जैसा लिबास पहन करके निकले, मगर इसके नतीजे के अंदर उसकी इज्जत और आबरू किस तरह लूटेगी और कैसे उसे फंदा दे करके जान से मार दिया जाएगा, इसकी कोई ख्याल नहीं है। मर्दों को इसका पाबंद नहीं बना है, इस्लाम दोनों को कहता है। औरत चले वो भी अपनी नजर नीची करके चले, मर्द चले वो भी अपनी नजर नीची करके चले, इस पर्दे के साथ चले कि उसका हुस्न जमाल दुनिया के सामने जाहिर ना हो। आज तो बेमहाबा औरत नंगी हो करके, नंगा लिबास पहन करके निकलती है, पेट खुला हुआ है, सीने का उभार और पस्ती लोगों के सामने है, चेहरे के ऊपर लिपस्टिक लगा करके औरत निकलती है। तो ये बताइए कि फितना कैसे खड़ा नहीं होगा? इस्लाम इसका मुखालिफ है। जब घर से निकलो पर्दा करके निकलो, हुस्न जमाल के साथ ना अपने शौहर के सामने, अपने घर में हुस्न जमाल को जाहिर करो, लेकिन दूसरे अजनबी के सामने अपने हुस्न जमाल को जाहिर, ये इस्लाम का। और हिंदू भी इसी को मानता था। आज के माहौल के अंदर मुझे याद है अपने बचपन के अंदर कोई हिंदू औरत घर से बगैर घूंघट के नहीं निकल सकती थी। आज तो कोई तसव्वुर ही नहीं घूंघट का। वो क्या चीज थी? उनके यहाँ हया और शर्म की कीमत थी। आज शर्म हया की कीमत ही नहीं है। मोहन साहब, या इस पर मेरी आपकी सोच में भी फर्क हो सकता है। अब कोई महिला जो है अगर वो मॉडर्न परिधान पहन कर निकल रही तो ये तो नहीं कहेंगे कि वो नंगी निकल रही है, नहीं, हम ये तो नहीं कहेंगे कि वो बेहयाई कर रही है। कोई न करे, लेकिन आमतौर के ऊपर होता तो यही है। आमतौर के ऊपर आप देखिए कि किस तरीके से बेहुरमती होती है। ये तो अब उसका, अब मैं वही आपसे कह रहा था कि सारे नियम कायदे हमने औरत के लिए बना दिए। अब वो जीन्स नहीं पहन सकती, ये बताइए, वो वेस्टर्न ड्रेस नहीं पहन, अब वेस्टर्न ड्रेस नहीं, आपने तो कहा वो साड़ी नहीं पहन सकती, पेट दिखा तो साड़ी नहीं पहन सकती। नहीं, सब कुछ पहने, अपने शौहर के लिए पहने, सिर्फ शौहर के माँ बाप के लिए के सामने पहने। बच्ची है अपने माँ बाप के साथ है, लेकिन अजनबी मर्द के सामने रहेगी तो फितना और फसाद तो पैदा ही होगा। ये बताइए कैसे पैदा नहीं होगा? ये तो उस मर्द की तालीम और तरबियत पर निर्भर करता है। नहीं, अगर उसकी सोच ऐसी होगी, बताइए, ये बताइए कई मर्द और कई जवान ऐसे होंगे जिनकी सही होगी? ये बताइए, आप कर सकते हैं? कसम खा के कह सकते हैं? स्कूल और कॉलेज में पढ़ने वाले आज के लड़के कई निकलेंगे जिनकी सोच और समझ सही होगी? आप नहीं कह सकते ये बात। वही तो फसाद पैदा होता है, वही तो इज्जत और नामूस लूटता है, वही तो माँ बाप कुएं में के अंदर डूब करके मरते हैं, वही तो जहर खा करके औरत मरती है या मर्द मरते हैं। कैसे हो सकती है ये बात? तो अपनी इज्जत बचाने की जिम्मेदारी औरत की खुद है कि वो पर्दा करके चले, लेकिन इज्जत आबरू पर दाग लगाने वाला वो जो मर्द है वो चौड़ा होकर घूमे। नहीं, मैंने यही बात कही कि मर्द को भी पाबंद बनाना चाहिए। आपने मर्द को पाबंद नहीं बनाया है। इस्लाम ने जो कानून बनाए हैं उसके अंदर मर्द को भी पाबंद बनाया, औरत को भी पाबंद बनाया। मोहन साहब, बहुत देर हो जाएगी, बहुत सारी बातें आपसे हुई हैं। आखिर में, क्योंकि आपकी बात को सुनते और मानने वाले लोग बहुत हैं, और जमीयत के ही नहीं, मोहन साहब देवबंद के भी जो है, मैं क्या कहूँ, प्रिंसिपल कहूँ, हेड कहूँ आपको, जो देवबंद के। अब देवबंद को जो विश्व हिंदू परिषद के जो सदर थे, उनका जो आया था अभी अखबार के अंदर मैंने पढ़ा, उन्होंने देवबंद के बारे में तो ये कह दिया कि सबसे बड़ा दहशतगर्दी का अड्डा देवबंद है। मैं कहता हूँ भाई, देवबंद को क्या कहते हो? देवबंद दहशतगर्दी का अड्डा है, आके पढ़ो तो देखो तो। मैं देवबंदी हूँ, मैं दहशतगर्द हूँ? महमूद देवबंदी है, महमूद नहीं क्या दहशतगर्द है वो? ये
کیا بات کہہ دی کہ دیوبند دہشت گردی ہے؟ دیوبند نے ملک کی آزادی کے لیے جو قربانیاں دی ہیں، 10 سال جیل کے اندر ہیں. کوئی مائی کا لال بتائے تو مالٹا کی جیل کے اندر 4 سال جا کر کے قید رہے ہیں. کس لیے رہے ہیں؟ دہشت گردی کے الزام میں رہے ہیں. بتائیے بھائی، دیوبند کے لوگ ملک کی آزادی کے لیے اپنے سر سے کفن باندھ کر کے نکلے ہیں اور 9 10 سال جیل کے مالٹا کی جیل میں پکڑ کر کے بھیج دیا گیا. وہاں آپ یہ کہیں کہ وہ دیوبند جہاں کے وہ پڑھنے والے اور پڑھانے والے تھے وہ دہشت گردی کا اڈا ہے ساری دنیا کے اندر. میں سمجھتا ہوں آپ پھر کہیں گے کہ جہالت کی بات کر رہا ہے. میں کہتا ہوں نہیں جانتے. اتنی باتیں جو نکل کر کے پڑھتے ہیں، جو اخباروں وغیرہ میں چھپتی ہیں، اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ کئی جگہ، چاہے پاکستان میں، چاہے افغانستان میں، چاہے کہیں اور، بہت ساری ایسی لوگ اور تنظیمیں جو کہ اطیوادی ہیں یا دہشت گردی سے جڑی ہیں، وہ اپنی آئیڈیالوجی کو روٹ جو دیتی ہیں، جو روٹ دکھتا ہے وہ دیوبند میں نظر آتا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ دیوبند میں، ہمارے یہاں دیوبند میں سہارنپور کے اندر آتنکواد کی شکشا دی جاتی ہے، نہیں، لیکن ایسے کئی لوگ جو پکڑے جاتے ہیں آئیڈیالوجیکلی، ان کی جو روٹس ہیں، جڑیں ہیں، وہ دیوبند میں پائی جاتی ہیں. یہ کیسے آپ کہتے ہیں کہ ان کی جڑیں دیوبند پر؟ بتائیے. وہ پکڑے جاتے ہیں پھر وہ بتاتے ہیں کہ کیا بول رہے؟ یہ کوئی چیز ہے جو وہ بتاتے ہیں؟ آپ تو دیکھیے کہ دیوبند سے کہاں سے جڑے ہوئے ہیں وہ دہشت گردی کرنے والے. آپ بتائیے یہ کیا بات ہے کہ کوئی کہتا ہے جو پولیس کہلواتی ہے وہ کہتا ہے؟ آپ میری بات کو سمجھیں. جب پکڑنے کے بعد پولیس جو کہلواتی ہے وہ کہتا ہے اور جہاں دستخط کراتی ہے وہاں دستخط کرتا ہے آدمی. یہ کیا بات ہے جو کہہ رہا ہے اس کے کہنے کے اوپر آپ ساری دنیا کے اندر پڑھے لکھے لوگ ایسی بات کہیں؟ ارے بابا، ہندوستان میں دیوبند ہے، آپ اپنے آدمیوں کو بھیج دیجیے، آپ بغیر بتائے ہوئے چلے جائیے، جا کر کے دیکھیے. جب وہ افغانستان کا مسئلہ ہوا اور روس اس دلدل میں پھنس کر کے ٹوٹ گیا، ساری دنیا کے اندر شور مچا کہ بھائی طالبان کون ہے؟ دیوبندی. تو امریکہ، سوئٹزرلینڈ، برطانیہ، فرانس، ان کے آدمی سفارت خانے سے چھپ کر کے آئے، ہمارے یہاں ٹھہرتے تھے اور رات میں 12 بجے ایک کمرے میں جا کر کے دیکھتے تھے کہاں کیا ہو رہا ہے. لوگ یہ سمجھتے تھے کہ ان کے پاس رائفلیں ہیں، یہ اس کے چلانے کے لوگوں کو دعوت دیتے ہیں. لوگ سمجھتے تھے کہ لاٹھی ڈنڈا، ارے بھائی لاٹھی ڈنڈا کیا، کتے کو مارنے کے لیے بھی ان کے پاس ڈنڈا نہیں ہے کوئی، وہاں ہوتا ہی نہیں ہے کچھ علاوہ اس کے کہ قرآن نے کیا کہا ہے، حدیث نے کیا کہا ہے، رسول اللہ نے کیا فرمایا، اس کے بعد کچھ ہوتا ہی نہیں ہے وہاں. اور میں کہتا ہوں، آپ کے ٹیلی ویژن پر کہہ رہا ہوں، ہندوستان بھر میں ساری دنیا کے لوگوں سے کہہ رہا ہوں، جا کر کے دیکھو دیوبند کو، کمروں میں گھس کر کے دیکھو، رات میں دیکھو، دن میں دیکھو، یہ دیکھو کہاں دہشت گردی ہے اور دہشت گردی کی تعلیم ہے. مگر ایک پروپیگنڈا ہے، یہی ٹی وی چینل کہہ رہے ہیں، یہی بڑی بڑی انجمنوں کے اور جماعتوں کے صدر کہہ رہے ہیں، یہی سیکریٹری دہشت گردی کا اڈا ہے، دہشت گردی. ارے بابا، ریلوں کو آگ تمہارے لوگ لگائیں، جو تمہارے کالی اور یونیورسٹیوں کے لوگ ہیں. ریلوں کے جو بڑے بڑے اسٹیشن ہیں ان کو آگ لگا دیں. یہ بتاؤ کہ مولویوں نے کبھی کسی بس کو آگ لگائی ہو، کبھی نکل کر کے احتجاج کیا ہو؟ ہم نے تو کبھی کچھ بھی نہیں کیا. ہاں، ہم دہشت گرد. یعنی میں کہتا ہوں کہ آج کل جو بات کہی جا رہی ہے اس کی تہ تک پہنچنا بڑا مشکل مسئلہ ہے. اگر نہیں پہنچیں گے تو آپ ہی کی طرح یہ بات کہیں گے کہ وہ لوگ جیل میں جاتے ہیں اور جا کر یہ کہتے ہیں کہ دیوبند دہشت گرد. ارے بابا، وہاں تو جو چاہے پولیس وہ لکھوا لے اور جس چیز پر چاہے دستخط کرا دے. اس سے کیا یہ چیز ثابت ہو جائے گی؟ راج صاحب، آخر میں انت میں آپ جو کیول بھارت کے پرسپیکٹو میں بھارت کے مسلمانوں کو کیا نصیحت دینا چاہتے ہیں اور بھارت کے باقی لوگوں کو کیا بتانا چاہتے ہیں؟ یہ صرف ایک چھوٹے سے بیڈ روم سے مشروم کی کھیتی کر کے مہینے کا 50,000 کما رہی ہیں. مشروم کھیتی سیکھنی ہے تو فریڈم ایپ کو ابھی ڈاؤن لوڈ کیجئے. اپنے نظریے میں کیا رکھیں جب وہ اسلام کو سوچیں یا مسلمان کو؟ نہیں، میں کسی کو یہ نہیں کہتا کہ وہ اسلام کو سوچیں. جو اپنے مذہب کے اوپر کوئی مذہب جنگ و جدال اور ظلم کرنے کی تلقین نہیں کرتا اگر وہ صحیح مذہب ہے. میں مسلمانوں سے بھی یہی کہتا ہوں کہ وہ ہر مسلمان اور ہر ہندو کے ساتھ بھائی بھائی کا برتاؤ کرے. اور یہی میں ہندوؤں سے کہتا ہوں کہ جو ہماری پرانی تاریخ تھی جس سے ہم ہزاروں سال سے ملک کے اندر رہ رہے ہیں، ہر آدمی کے ساتھ، چاہے وہ ہندو ہو، چاہے مسلمان ہو، چاہے سکھ ہو، چاہے عیسائی ہو، اس کے ساتھ پیار و محبت کا معاملہ، اس کی پریشانی کو اپنی پریشانی سمجھنا، اس کی ہر پریشانی کے اندر مدد کرنا، میری یہ تعلیم ہے.